السلام عليكم باكستان، السلام عليكم اول باكستان پوچھے تمام ممبرز بھائی بہن دوست، امید کرتا ہوں سب خیر و عافیت میں ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ گائز، پازیٹیوٹی کی طرف ہمیشہ رہوں گا، جیسے میں نے ہمیشہ کہا کہ میری انرجی کبھی بھی میں نہ ویسٹ ہونے دوں گا نگیٹو پوائنٹس پہ، نہ نگیٹو لوگوں کی وجہ سے۔ میں فلی فوکس ہوں الحمدللہ اپنے کیس پہ جو ہم فیس کر رہے ہیں قانونی طور پہ۔ دیکھیں، دنیا کی آزمائشیں، تکلیفیں، مصیبتیں ہمیشہ چلتی رہیں گی، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم لوگ اپنے بزنس کو یا کسی چیز کو روک دیں۔ انشاءاللہ آپ سب سے دعاؤں کی درخواست کروں گا کہ جون کے مہینے میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بہت سی بہتری کرنے والے ہیں، اور اللہ کے کرم سے انشاءاللہ اس منتھ میں ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ بھی احسان کر رہے ہیں۔ ہم اس منتھ میں انشاءاللہ اپنی پوری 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 کوشش کریں گے کہ ود ان دس منتھ انشاءاللہ ہر چیز پوری کریں، جیسے ہم نے وعدہ کیا تھا جب ہم آئے تھے، کہا تھا کہ 2.5 سے 3.5 مہینے لگ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ اسی ٹائم پیریڈ کے اندر جو وعدے کیے تھے وہ پورے کریں گے۔ اب سب سے دعاؤں کی اپیل ہے، صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ گائز دیکھیں، پازیٹیو نگیٹیو لوگ پوری دنیا میں ہوتے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ پازیٹیوٹی کو چھوڑ کے کمپلیٹلی نگیٹیوٹی کی طرف لگ جائیں۔ میرا ایک گول ہے، میرا ایک ویژن ہے، میرا ایک شروع دن سے کہنا یہی ہے کہ میں ہر چیز کو درست کرنا چاہتا ہوں اور پاکستان کے لیے کرنا چاہتا ہوں، اپنے لوگوں کو ڈلیور کرنا چاہتا ہوں جو میں نے وعدے کیے۔ میں انشاءاللہ اللہ کی مدد سے وہ کروں گا۔ میرے پاس بہت سارے ایسے بہن بھائی ہیں جو ہمیشہ ساتھ دیے ہیں، میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہمیشہ ہمارا ساتھ دیتے ہیں۔ میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا ان تمام بہنوں اور بھائیوں سے، بزرگوں سے، ماؤں سے، آپ کی دعاؤں کا ہمیشہ بہت شکریہ۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی مدد سے، دیکھیے ٹائم نہیں ہے اب انشاءاللہ رہا، ہمارے سرخرو ہونے کا ٹائم بہت قریب ہے۔ آپ لوگوں کو انشاءاللہ ہر کچھ دن میں پراپرلی اپڈیٹ دی جائے گی، جس کے ساتھ ثبوت بھی انشاءاللہ دیے جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہماری چیزوں کو آسان کر رہا ہے اور انشاءاللہ کیسے جا رہی ہیں چیزیں۔ اب سب سے یہ بھی درخواست کروں گا کہ میری صحت کے لیے بھی درخواست کریں، دعائیں کریں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی صحت ہے تاکہ میں آپ لوگوں سے واپس مل سکوں اور پراپرلی چل بھی سکوں، کیونکہ اوبیسلی آپ جانتے ہیں کہ قطران حملے میں کافی سارا انجرڈ ہوا تھا، ابھی میں پراپرلی واک نہیں کر پا رہا ہوں، جس کی وجہ سے فیور بھی رہتا ہے، لیکن میں اپنے رونے رونے رہوں گا۔ میں اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے صحت دے۔ میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ میرے لیے بھی دعا کریں اور اپنے لیے بھی ہمیشہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری جتنی بھی آزمائشیں ہیں، ہماری جتنی بھی تکلیفیں ہیں، ان کو آسان کرے۔ میں تمام بہنوں، بھائیوں، بزرگوں سے درخواست کروں گا کہ اگر کر سکتے ہیں روزانہ یاسین شریف پڑھ کے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے مقصد میں ہمیں کامیاب کرے اور ہمیں اس میں سرخرو کرے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے کہ ہم آئندہ بھی اپنے پاکستان کے لیے اور اپنے پاکستانی بہنوں بھائیوں کے لیے بہت ساری اپرچونیٹیز لا کے بہت ساری چیزیں ڈلیور کر سکیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائے زندہ باد۔ السلام علیکم۔